بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نهایت قابل احترام فخر میرپور فرزند میرپور میرے لیڈر میرے قائد امیدوار برائے قانون ساز اسمبلی حلقہ ایل اے تھری میرپور چودھری محمد اشرف صاحب تقریب کے میزبان حبیب کوثر صاحب تقریب کی صدارت جو کر رہے ہیں چودھری علی اصغر صاحب اسٹیج پر پنڈال میں بیٹھے ہیں میرے دوستوں بھائیوں بزرگوں السلام علیکم جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ الیکشن ایک بار پھر سے شروع ہو چکا ہے اور 25 تاریخ کو آپ نے اس بات کا یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کس کو ووٹ دینا ہے آپ نے ان کو ووٹ دینا ہے کہ جنہوں نے جھوٹ اور منافقت کی سیاست کی آپ نے ان کو ووٹ دینا ہے کہ جنہوں نے کشمیر کا سودا کیا یا آپ نے ان کو ووٹ دینا ہے کہ جو حقیقی معلوم ہے جو صحیح معلوم ہے غریبوں کے اور آپ کے لیڈر ہیں آپ کی صحیح جو جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی یا آپ نے چودھری اشرف صاحب کی صورت میں ان کو ووٹ دینے ہیں باتیں بہت کر لی گئیں جناب والا میرپور میں نہ صرف بلکہ پورے آزاد کشمیر میں پاکستان پیپلز پارٹی نے میگا پروجیکٹس دیے جب میگا پروجیکٹس دیے جاتے ہیں وہاں پہ جاب بھی آتی ہیں وہاں پہ معاملات بھی ہوتے ہیں تو میں آپ تمام لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ میرے اور آپ کے قائد جناب چودھری محمد اشرف صاحب کو بھاری اکثریت کے ساتھ کامیاب کریں میں اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں